नबी फरमाते हैं अल्लाह ताला तुम्हारी मां से भी ज्यादा, तुम्हारे बाप से भी ज्यादा, तुम्हारे भाई बहनों से भी ज्यादा, तुम्हारे तमाम अहलो अकरबा से ज्यादा अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है। शर्त यह है कि गलती हो जाए तो तौबा करो, गलती हो जाए तो अकड़ कर मत रहो, छुप कर किया है तो छुप कर तौबा कर लो, और एलानिया किया है तो एलानिया, बोलो जोर से बोलो, तौबा कर लो। अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। एक बात और सुनते चलो, आप गलती करते हो तो आपकी मां, अगर कोई बच्चा गलती करता है तो मां उसको तमाचा लगाती है, बाप उसको डांट लगाता है, बड़ा भाई उसे डंडे लेके दौड़ाता है। इधर देखिए, आप छोटी छोटी गलती को बर्दाश्त नहीं करते, लेकिन अल्लाह कितना बड़ा मेहरबान है। वो देखो, वो कादिर मुतलक है, अगर वो चाह ले तो शराबी को फौरन हिलाक कर दे। शराब पी रहा हो, अल्लाह जमीन को हुक्म दे दे, ऐ जमीन निकल जा, लेकिन अल्लाह बड़ा मेहरबान है, जमीन को हुक्म नहीं देता, जबकि कादिर मुतलक है। आदमी छुप कर ज़िना करता है, अल्लाह अगर चाह ले तो सांप को हुक्म दे दे, ऐ सांप जा उसे बंद कमरे में जाकर डस ले, तो सांप उसे डस ले। लेकिन अल्लाह इतना बड़ा मेहरबान है कि फौरन सजा नहीं देता। याद रखिए, एक वाकया सुनिए, बड़ा अच्छा वाकया। इधर देखिए, फारूक आजम के दरबार में एक चोर पकड़ के लाया गया। कौन लाया गया? जोर से बोलो। एक चोर गिरफ्तार करके लाया गया। कहां लाया गया? जोर से बोलो। फारूक आजम के दरबार में। जिस वक्त फारूक आजम की खिलाफत का वक्त था, आप खिलाफत की कुर्सी पर और वो विराजमान थे, उस वक्त आपके जमाने में दौरे खिलाफत में एक चोर को पकड़ के लाया गया। फारूक आजम ने सबूत शरी के बाद आपने फरमाया इसका हाथ काटा जाए। कहा? जोर से बोलो। सबूत शरई के बाद क्या कहा? इसका हाथ काटा जाए। तो चोर ने कहा, हुजूर मेरी गलती को माफ कर दिया जाए, मैंने पहली मर्तबा चोरी की है, अब मैं वादा कर रहा हूं कि आज के बाद से मैं चोरी नहीं करूंगा। तो जानते फारूक आजम ने क्या जवाब दिया? ऐ चोर, तू झूठा है, झूठा, मक्कार है, मक्कार, तूने पहली मर्तबा चोरी नहीं की है बल्कि बहुत मर्तबा चोरी की है, तब तुझे गिरफ्तार किया गया है। अल्लाह बड़ा मेहरबान है, किसी भी मुजरिम को फौरन सजा नहीं देता, किसी भी पापी को फौरन सजा नहीं देता, किसी भी गुनहगार को फौरन सजा नहीं देता, उसे तौबा करने का मौका देता है, उसे होश में आने का मौका देता है, उसे सुधरने का मौका देता है। लेकिन जब बंदा बाज नहीं आता, सुधरता नहीं, होश में नहीं आता, गुनाहों में डूब जाता है, तो इन्ना बतशा रब्बिका लशदीद, अल्लाह की गिरफ्तारी फिर सख्त हो जाती है, और इतनी सख्त कि दुनिया की कोई ताकत उसे फिर बचा नहीं सकती। इसलिए तौबा करो, जब तक बदन में जान है तौबा करो, और आज मुकद्दस रात है, तौबा करो। हो सकता है अल्लाह अपने फजलो करम से तुम्हारी तौबा को कबूल फरमाए। इजाजत है तो एक लंबी हदीस सुनाना चाहता हूं, लेकिन ऐसे नहीं सुनाऊंगा, लगता है आप लोग थक गए। अरे बोलो, मेरा नंबर तो आया लगभग 2 बजे या 2:15 बजे। अब आप बताओ, आप थक चुके हो तो मेरा क्या कसूर है? गुलाम रब्बानी आपके लिए नया नहीं, पुराना चेहरा, तो पुराने लोगों की कदर करना चाहिए। आप भागो मत, आप सलाम पढ़ के दुआएं लेकर जाओ, और जबरदस्ती नहीं। आपका जब तक दिल लगे आप मुझसे तकरीरें सुनो। आवाज तो बोलते बोलते खस्ता है, कुछ लगी है, लेकिन आवाज गर्चे लगी है, लेकिन नबी के दीवानों का मजमा भी लगा है। तो आवाज लगने से कोई फर्क नहीं आता, क्योंकि दीवानों का मजमा लगा हुआ है। इजाजत है तो एक लंबी हदीस सुनाना चाहता हूं। सारा मजमा बाबू लोग अगर हदीस सुनना चाहते हो तो हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह,
اور زور سے بولو سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ غور سے سنو، ترمذی شریف جلد ثانی باب الفطر صفحہ نمبر 44 کی حدیث سنو۔ ان علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اذا فعلت امتی 15 خصلۃ حل بها بلاء قیل وما هی یا رسول اللہ فقال اذا كان المغنم دولا والامانة مغنما والزكاة مغرما واتى الرجل زوجته وقى امه وبر صديقه وجفا اباه وارتفعت الاصوات في المساجد وكان زعيم القوم ارذلهم واكرم الرجل عن خوف الشر وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت القينات والمعازف ولعن آخر هذه الأمة أولاها۔ زور سے بول تو سبحان اللہ۔ اجازت ہے؟ ارے بولو 15-20 منٹ اور برداشت کرو۔ ارے بولو برداشت کرو گے؟ جناب ایسے بیٹھے ہیں جیسے لگتا ہے سمدھی کے گھر میں، ارے نبی کی محفل میں بیٹھے ہیں۔ ماشاءاللہ ادھر دیکھیے، پاؤں میں تکلیف آئے تو آپ پاؤں کو اپنے سیدھا کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے۔ جب نماز میں آپ بولو کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکے تو بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، تو یقینی بات ہے محفل رسول میں بھی اگر پاؤں میں تکلیف ہو جائے تو آپ اپنا پاؤں تھوڑی دیر کے لیے سیدھا کر سکتے ہیں، لیکن ادب سے بیٹھے، ہوش میں بیٹھے، زبردستی نہیں۔ بس 15-20 منٹ اور برداشت کرو۔ اے بچہ، میری نظر اس کو دیکھ رہی ہے، یہ دیکھ رہے ہیں۔ ابھی مولانا سے وعدہ کیا کہ میں داڑھی رکھوں گا، لیکن دیکھیے گا حضرات، لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے۔ ادھر دیکھیے میرے نبی ادھر دیکھیے میرے نبی ادھر دیکھیے اپنے چچا سے کہتے رہے پڑھ لیجئے کلمہ، پڑھ لیجئے کلمہ۔ جبریل آ گئے، کہا اے رسول آپ کا کام راستہ دکھانا ہے، اے رسول آپ کا کام راستہ دکھانا ہے، منزل تک پہنچانا اور ہدایت دینا اللہ کا کام ہے، تو زبردستی کا معاملہ نہیں، زبردستی سے ہمارا دین نہیں پھیلا ہے۔ بولو اللہ نے جسے ہدایت دی ہے اسی نے بولو کلمہ پڑھا اور اسی نے اپنے آپ کو اسلام سے مشرف کیا ہے، زبردستی نہیں۔ میری طرف دیکھو، ہمارا قرآن کہتا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے۔ دل چاہے فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، جو چاہے کافر بنے، جو چاہے ایمان لائے، فیصلہ تو قیامت میں ہوگا۔ دنیا ہے، تم جو چاہو کرو، شراب پیو، جوتا بولو شراب پیو، جوا کھیلو، سٹا کرو، سٹا کھیلو، نمازی بنو، جو چاہو کرو، جیسا کرو گے ویسا ہی بھرو گے، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دین میں کوئی زبردستی نہیں کہ زبردستی کا معاملہ ہو۔ بالکل ادب سے بیٹھے، ہوش میں بیٹھے۔ میں نے آپ کو بہت لمبی حدیث سنائی، کلیجہ دہل جائے گا، مطلب سب لوگ سنیے گا۔ بس 15 منٹ اور میری تقریر برداشت کرو، بہت شاندار اس کے بعد بھی حدیث سناؤں گا۔ جو میں نے سنائی اس کا مطلب سنیے۔ نبی نے ارشاد فرمایا، آقا نے ارشاد فرمایا، جس دن میری امت میں 15 خرابیاں سما جائیں گی، چاروں طرف سے مصیبتیں گھیر لیں گی، پریشانیاں گھیر لیں گی، مسلمان پریشان رہے گا، مسلمان برباد ہوگا، مسلمان ذلیل ہوگا، مسلمان رسوا ہوگا، جب تک کہ توبہ نہ کر لے، جب تک کہ توبہ نہ کر لے، جب تک کہ اللہ سے معافی نہ مانگ لے۔ صحابہ نے عرض کیا سرکار وہ 15 خرابیاں کیا ہے؟ کیا پوچھا؟ زور سے بولو، سرکار وہ 15 خرابیاں کیا ہے؟ تو نبی نے سب کا نام لے لے کر شمار کیا۔ دھیان سے سننا، نبی نے ارشاد فرمایا
ذاکان المغنم دوبلا والامانت مغنما والزکات مغنما الی آخر الحدیث. پیغمبر نے فرمایا جب لوگ مال غنیمت کو اپنا مال سمجھنے لگے، کسی کی امانت کو امانت نہ سمجھے، امانت میں خیانت کرنے لگے، زکات دینے کو تاوان سمجھنے لگے، لوگ بیوی کی بات مانے، ماں کو ناراض رکھے، دوست سے محبت کرے، باپ پر ظلم کرے، مسجد میں لڑائی کرے، گنڈوں کی تعظیم کرے، چور بےایمانوں کو اپنا سردار بنا لے، شراب نوشی عام ہو جائے، زناکاری عام ہو جائے، ریشمی کپڑے عام ہو جائے، گانے بجانے کا سامان لوگ گھروں میں بھر ڈالے، لوگ سڑکوں پر لونڈیوں سے ناچ کروائے، لونڈیوں سے ڈانس کروائے، دنیا سے جو اچھے لوگ گزر گئے لوگ ان پر لعن طعن کرے، لوگ ان کو برا کہے. جس دن یہ 15 خرابیاں میری امت میں سما جائے گی، چاروں طرف سے مصیبتیں گھیر لیں گی. کتنے لوگوں نے حدیث سن لیا، حدیث سننے کی وجہ سے ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، اور زور سے بولو ماشاء اللہ. باغ بارہ کا جلسہ لاجواب ہوتا ہے، پورے مراد آباد نہیں، ادھر دیکھیے، پورے مراد آباد نہیں بلکہ یوں کہہ لیجیے ہمارے یو پی بھر میں باغ بارہ کا جلسہ لاجواب. صبح ہونے کے بعد بھی لگتا ہے کہ مجمع ابھی تک زندہ ہے، مجمع ابھی تک بیدار ہے، اور لگتا ہے کہ جلسہ ابھی شروع ہو رہا ہے. یہ آپ کی دیوانگی ہے اور کمیٹی والوں کے نیک نیتی کا ثمرہ ہے اور حضرت کی امامت کا صدقہ ہے. جب شہزادہ رسول آپ کی امامت کریں گے تو آپ کا جذبہ کبھی مردہ نہیں ہوگا، حوصلہ زور سے بولو بلند رہے گا. میں نے آپ کو بہت شاندار حدیث سنائی، اب بتاؤ میری طرف دیکھو، نبی نے کیا فرمایا؟ کتنی خرابیاں؟ زور سے بولو 15. نبی نے فرمایا جس دن مسلمانوں میں 15 خرابیاں سما جائیں گی، چاروں طرف سے ان کو مصیبتیں گھیر لیں گی. کروڑ پتی ہوں گے مگر پریشان، لاکھ پتی ہوں گے مگر پریشان، 50 لاکھ کی گاڑی سے چلیں گے مگر پریشان، 10 کروڑ کے مکان میں رہیں گے مگر پریشان. پریشانی کی وجہ کیا ہوگی؟ کان کھول کر سن لو، جبکہ قرآن کا وعدہ کیا ہے؟ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. قرآن کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ ہے. ادھر دیکھو، اس نے اپنے کلام مقدس میں اپنے بندوں کو فرمایا کہ اے بندو، دنیا میں تم ہی عزت والے رہو گے، تم ہی شان والے رہو گے، تم ہی مرتبے والے رہو گے. شرط یہ ہے تم پکے مومن اور مسلمان بن جاؤ. پکے مومن اور مسلمان بن کر رہو تو دنیا میں تم ہی شان والے رہو گے، تم ہی عزت والے رہو گے. یہ اللہ کا وعدہ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی مسلمان پریشان ہے. تو اب آپ کو سمجھنا ہے مسلمان دو طرح کے ہیں. زور سے بولو، مسلمان دو طرح کے ہیں. ایک وہ مسلمان جو دنیا کی نظر میں مسلمان ہے، اور ایک وہ مسلمان جو شریعت کی نظر میں مسلمان ہے. دنیا کی نظر میں مسلمان وہ ہے جس کا نام عبداللہ ہے، جس کا نام محمد ہے، جس کا نام سہیل ہے، گرچہ وہ دن بھر میں 100 بوتل شراب پیتا ہو، جوا کھیلتا ہو، سٹا کھیلتا ہو، ایک وقت کی نماز نہ پڑھتا ہو، بس عبداللہ نام ہو گیا تو مسلمان ہے، ابو الکلام نام ہو گیا تو مسلمان ہے، سلمان نام ہو گیا تو مسلمان ہے. چاہے چوری کرے، چاہے ڈکیتی کرے، چاہے آتنکوادی بن جائے، اگر نام مسلم ہے تو وہ مسلمان ہو گیا. یہ دنیا کی نظر میں مسلمان ہے. زور سے بولو، یہ دنیا کی نظر میں مسلمان ہے. اور شریعت کی نظر میں مسلمان کس کو کہتے ہیں؟ ادھر دیکھ، دھیان سے سننا. شریعت کی نظر میں مسلمان وہ ہے جو اللہ رسول سے سچی پکی محبت
इस तरह करे कि अपने माँ बाप से भी ज्यादा, अपनी आलो औलाद से भी ज्यादा, तमाम दुनिया की हर चीज से ज्यादा अपने रब से और रसूल से मोहब्बत करे। साथ ही साथ तमाम जरूरियात दीन पर पुख्ता ईमान रखे, ना कौवे काय काय करे, ना कुत्ते भूखते रहे, उस पर ध्यान न दे, कभी कुरान की किसी आयत पर शक न करे, कभी पैगंबर की जिंदगी में शक न करे, कभी पैगंबर के औसाफ पर छेड़खानी न करे, ना कुत्ते भूखते रहे। मोमिन इधर देखो, शरीयत की नजर में मुसलमान किसको कहते हैं? जो अल्लाह रसूल से ऐसी मोहब्बत करे कि अपने माँ बाप से भी ज्यादा, आलो औलाद से भी ज्यादा, खेशो अकरबा से भी ज्यादा, तमाम जहान से ज्यादा इस तरह मोहब्बत रखे कि लाख कुत्ते भूखते रहे, लाख कौवे काय काय करते रहे, कभी वो इस पर ध्यान न दे, कभी पैगंबर की जिंदगी में शक न करे, उनके औसाफ जमीला में शक न करे, कुरान की किसी आयत में शक न करे, तलाक पर अगर कोई छेड़खानी करे तो उसमें शक न करे। आपको ये ईमान रखना है, अल्लाह ने जो कह दिया है वो हक है, रसूल ने जो कह दिया है वो हक है, चाहे बात समझ में आए या ना आए। ये है अमरे ताबुदी, चाहे अक्ल के मुताबिक हो, चाहे अक्ल के खिलाफ हो, हुक्म अल्लाह का है तो मैंने मान लिया है, इसका नाम है ईमान। तो मुसलमान किसको कहते हैं? फिर से सुनो, जो अल्लाह रसूल से सच्ची पक्की मोहब्बत रखे और तमाम जरूरियात दीन पर पुख्ता ईमान रखे, कभी शक न रखे, कभी किसी आयत का इनकार न करे और अपनी जिंदगी को शरीयत के मुताबिक रखे।